अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। अल्लाह ताला जी कुरान पाक में फरमाते हैं कि बेशक मैं जिसे चाहता हूं इज्जत देता हूं, जिसे चाहता हूं जिल्लत देता हूं। तमाम जमीनी ताकतें इमरान खान को जलील करने में लगी हुई हैं, करैक्टर असैसिनेशन कर रही हैं, लेकिन अल्लाह की जात मुसलसल खान को सुरखरू करती जा रही है और खान के दुश्मन जलीलो रुसवा हो रहे हैं। उनका बेड़ा गर्क हो रहा है, उनके पल्ले कख भी नहीं रह गया। दीवारों को सर मारते हैं, पीटते हैं, चीखते हैं, चिल्लाते हैं, लेकिन उनके हिस्से कुछ भी नहीं आता, उनके प्लान भी कामयाब नहीं होते। काकड़ और कंपनी अब नहीं चल रही। मैंने आपको पहले भी बताया था कि इतलात हैं कि काकड़ को बरतरफ कर दिया जाएगा और फिर प्लान के मुताबिक शायद मोहसिन नकवी को वजीर आजम बनाया जाए। अब इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन ने केस, एक दरखास्त है इलेक्शन कमीशन के पास कि निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ जानबदार है, वन साइडेड है, बेईमान है, और इसके अलावा अहद चीमा और फवाद हसन फवाद ये भी नून लीग की बी टीम है, तो लिहाजा इनको हटाया जाए। अब इनके ये जो दरखास्त थी अचानक इलेक्शन कमीशन ने टेकअप की है। 19 दिसंबर को नोटिस भी जारी किए हैं और 1 बजे ये केस समाअत के लिए उन्होंने जो है रख लिया है कि ये जानबदार हैं, तो लिहाजा अगर ये साबित हो जाता है तो इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। दूसरी तरफ आद चीमा शहबाज शरीफ का राइट हैंड पर्सन, टका के करप्शन की, टक्का के नून लीग का बड़ा वो करीबी ये साथी है अहद चीमा, साबिक ब्यूरोक्रेट, अब निगरान जनाब वजीर भी बने हुए हैं। इलेक्शन कमीशन इनको दर्जनों नोटिस भेज चुका है कि आप अपनी जो प्रॉपर्टीज हैं, अपने जो गोशवारे हैं, वो आप जमा कराएं, आप अपनी बताएं कि आपके पास कितनी जायदाद है, कितने असासे हैं। इन्होंने नहीं कराए। तमाम काबीना, तमाम लोग डिक्लेयर कर चुके हैं, इन्होंने आज के दिन तक नहीं किया। अब इनके पास वक्त है 18 दिसंबर का। 2 ऑप्शन है, या तो मुस्ताफी हो जाएं या फिर अपनी दौलत डिक्लेयर करें। अब दौलत वो डिक्लेयर करने से डर रहे हैं, हालांकि वो नैब और बाकी अदालतों का फैसला तो आ चुका है कि आज चीमा के पास जितने असासे हैं और उनकी आमदन भी इतनी है, तो लिहाजा उनके असासी आमदन से तजावुज नहीं करते। उनके खिलाफ जो केसेस थे वो जाली थे, लेकिन वो भी डर रहे हैं। खौफ है ना कि नाजायज 2 नंबरी का जो पैसा कमाया हुआ है कैसे डिक्लेयर करें। जब तक कोई मैनेजमेंट नहीं होती, कोई जुगाड़ नहीं लगता, तब तक ये पैसे डिक्लेयर नहीं करने चाहिए। तो लिहाजा अब या तो वो घर जाएंगे, अगर वो 18 दिसंबर तक डिक्लेयर नहीं करते तो वैसे ही वो बरतरफ हो जाएंगे। अगर तब तक वो कोई जुगाड़ लगा लेते हैं, कोई मैनेजमेंट कर लेते हैं, डिक्लेयर कर देते हैं, तो फिर वो अपने ओहदे पर विराजमान रहेंगे। ये तो नंबर 1 चीज हो गई। दूसरी जनाब, खान के लिए अच्छी खबरें हैं, हालांकि कोशिश हो रही है, याद रखिए कोशिश हो रही है और बड़ी सीरियस नौयत की कोशिश हो रही है इमरान खान को साइफर केस के अंदर सजाए मौत सुनाने की। और खान की फैमिली को इस बात का इदराक हो चुका है, मैंने पहले भी बात की है। अब खान के बेटे भी तैयारी कर रहे हैं और पीटीआई के फॉलोअर्स और बेशुमार लोग बरतानिया के अंदर तैयारी करके बैठे हुए हैं कि बरतानिया की अदालतों में उन्होंने केसेस चलाने हैं। और ये अगले चंद हफ्तों के अंदर आपके सामने ये चीजें वाजिया हो जाएंगी कि किस तरह पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट, रियासत और ये जो जबर हो रहा है, जो जो लोग भी इनमें मुलव्वस हैं, किस तरह खुलकर पूरी दुनिया के अंदर केसेस किए जाएंगे और पूरी दुनिया के अंदर आवाज उठाई जाएगी और इस आवाज को रोकना मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो वो डाले शाले चले जाते हैं ना जी, मैनेज हो जाता है, लेकिन ये आवाज जो उठने जा रही है ये मैनेज नहीं हो सकेगी। फिर हैरान कुन तौर पे आज बलोचिस्तान के अंदर जिस तरह से बलोच निकले, बहुत बड़ा सरप्राइज था। बलोचिस्तान जहां पे आपकी जो फौज है, एजेंसीज, उनका बड़ा होल्ड है, बड़ा होल्ड है। और बलोचिस्तान के बारे में तो कहा जाता है कि वहां पे हुकूमतें भी खुद बनाई जाती हैं, मर्जी की बनाई जाती हैं, चाहे वो बाप की हुकूमत हो या बाप के बाप की हुकूमत हो, जिसकी भी हुकूमत है, हुकूमतें बनाई जाती हैं। और वहां पे जो कंट्रोल होता है वो कोर कमांडर के पास होता है। एजेंसीज भी बड़ी एक्टिव है और बलोचिस्तान तालीम के हवाले से और दीगर चीजों के हवाले से भी बड़ा पसमानदा है, डेवलप नहीं हो सका, बेशुमार उसके अंदर चीजें हैं। ये तो जो है ना, इसके अंदर कोई लगी लिपटी नहीं है कि बलोचिस्तान के हालात खराब होते हैं, खराब किए जाते हैं। इंटरनल फैक्टर भी होते हैं, एक्सटर्नल फैक्टर भी होते हैं। उसके बावजूद इतना शऊर हरनाई पशीन के अंदर वो लोग निकले हैं जी, ऐसे ऐसे लोग निकले हैं और लीडर लेस।
پروگرام کیا تھا کہ وہ نواز شریف کو وہاں پہ بھیجا گیا کہ آؤ جی تمہیں بلوچستان سے اقتدار دلواتے ہیں. وہ استعفیٰ دیا اس نے، وہ بگٹی نے، سرفراز بگٹی نے، کہ میں جا کے بلوچستان کا وزیر اعلیٰ بنتا ہوں، الیکشن لڑتا ہوں. لیکن آج بلوچستان نے اپنا فیصلہ سنا دیا. حیران کن طور پہ اتنے لوگ نکلے ہیں، اتنے، اور بغیر کسی لیڈر کے، کہ اب طاقتور سخت پریشان ہے. بابر اوان اس پر ٹویٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جاگ اٹھا ہے کپتان کا بلوچستان. ہرنائی کے بعد پشین میں بھی عوام نے تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ سنا دیا. بلوچستان میں بھی تبدیلی کی لہر زور پکڑ گئی. ابھی تو کپتان کی تصویر اٹھائے عوام اتنے بڑے جلسے کر رہے ہیں. کپتان جلد آئے گا، عوام کا طوفان آئے گا. ایک آج یہ چیز ہوئی. دوسری خبریں یہ ہیں کہ لطیف خوسا، سردار لطیف خوسا، سابق گورنر پنجاب، پیپلز پارٹی سے پہلے ان کا تعلق تھا، زرداری صاحب نے انہیں پارٹی سے نکال دیا، رول آف لا کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو لہٰذا اب نعیم حیدر پنجوتھا، خان کے ترجمان لیگل افیئرز کے اندر، وہ کہتے ہیں ویلکم لطیف خوسا صاحب ان پی ٹی آئی. حالانکہ خوسا صاحب نے ابھی باقاعدہ کوئی پریس کانفرنس نہیں کی. چند دن پہلے انہوں نے کہا تھا کہ اگلے چند دنوں کے اندر میں اپنی پولیٹیکل ایفیلیشن واضح کر دوں گا. تو آج خبر آ گئی ہے کہ سردار لطیف خوسا جوائنڈ پی ٹی آئی. تو پی ٹی آئی کے اندر انہوں نے شمولیت کر لی ہے. اور پھر جو ہے وہ امریکہ جنرل صاحب گئے ہوئے ہیں، آرمی چیف صاحب. میں نے آپ کو کہا تھا یہ دورہ بڑا اہم ہے، اس پر سب نے نظر رکھنی ہے، اس دورے سے بہت کچھ نکلنا ہے. اب خبر یہ ہے جو اینٹنی بلنکن جو سیکرٹری اسٹیٹ ہے، یعنی وزیر خارجہ ہیں امریکہ کے، ان کے ساتھ تصویر بھی آ گئی. آرمی چیف صاحب کی، ڈی جی آئی ایس آئی صاحب کی ملاقات بھی ہو گئی. اب ہم نے کہہ بھی دیا کہ ہم نے یہ ان سے مانگا، ہم نے یہ بات کی، کشمیر کے حوالے سے بات کی، فلسطین کے حوالے سے بات کی. حیران کن طور پہ امریکہ کے دفتر خارجہ کی جانب سے نہ کوئی پریس ریلیز جاری کی گئی، نہ کوئی تصویر جاری کی گئی. یعنی امریکہ نے نہیں کہا کہ ہماری پاکستان کے آرمی چیف کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، ہماری پاکستان کے آرمی چیف آئے ہیں، ان چیزوں پر ڈسکس ہوا ہے. یعنی جو بھی وزیر، جو بھی مشیر، جو بھی عہدیدار کسی سے ملتا ہے نا، اور یہ تو ایک پورا ڈپارٹمنٹ ہے. اچھا، سیکرٹری اسٹیٹ بہت بڑا نام ہے، تو پریس ریلیز جاری ہوتی ہے، ویب سائٹ پہ خبر لگتی ہے، انہوں نے نہیں لگائی. تو لہٰذا امریکہ نے جو پاکستان کے اندر انسانی حقوق کی دھجیاں اڑ رہی ہیں، اور یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے، جس امریکہ کی سوچ سے بھی ہم نے زیادہ ان کو خوش کرنے کے چکر میں ہم نے ملک کا بیڑا گرک کر دیا نا، امریکہ نے اس کو پسند نہیں کیا. یہی وجہ ہے دوڑیں لگیں، خاص طور پہ مستعفی ہونا اس کا بگٹی کا، اور الیکشن کے لیے اور سپریم کورٹ کا بھی کھلنا. تو لہٰذا اب اس بات کا تو یقین ہو گیا کہ الیکشن ہو رہے ہیں، الیکشن کروانے پڑیں گے. اور سردار لطیف خوسا کے بعد آج جو سابق وزیر اعلیٰ تھے محمود خان پی ٹی آئی کے، اور اب وہ چلے گئے اس کے ساتھ کھٹک کے ساتھ، آج ان کا بھی سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہوتا ہوا نظر آیا. انہوں نے کہا کہ میری تمام میڈیا ٹاک اور تقاریر کا ریکارڈ کا حصہ ہیں، جس میں کبھی بھی میں نے تحریک انصاف کے سابق چیئرمین کے خلاف بیان بازی نہیں کی. یہ میرے ایمان کا حصہ ہے کہ میں کبھی بھی ان کے خلاف بات نہیں کروں گا. یہ ہماری پختون روایات کے بھی خلاف ہے. تو محمود خان نے بھی حیران کن طور پہ کہہ دیا کہ میں نے تو کبھی خان کے خلاف بات نہیں کی، یہ تو ہماری پختون روایات کے خلاف ہے کہ ہم جس کے ساتھ چلیں اور بعد میں اس کا گلہ کریں، تو ہم تو ایسا نہیں کر سکتے. تو یہ جی ساری چیزیں ہیں. اور آج پھر جو اہم چیز ہے، اور دوسری، پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن عدلیہ کی نگرانی میں کروانے کے لیے دائر درخواست 18 دسمبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا. تو یہ بھی بڑی اہم چیز ہے. اور دوسرا، آج 16 دسمبر سانحہ اے پی ایس ہوا تھا، آرمی پبلک سکول کا سانحہ. 150 کے قریب ہمارے بچے جو سکول گئے تھے، دہشت گردوں نے شہید کر دیے. ہم نے سبق نہیں سیکھا، اور خیر 9 سال اس کو ہو گئے ہیں. لیکن اس سے بھی بڑا سانحہ سکوت ڈہا کا. آج وہ دن ہے جب الیکشن ہوا تھا 1970 کے اندر، اور اس وقت کا جو پاپولر لیڈر تھا اس کو جیل میں ڈال دیا گیا تھا، اور اس کا مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا گیا تھا. کہا گیا تھا ادھر تم ادھر ہم، ادھر ہم ادھر تم. تو یہ نعرے لگائے، اقتدار پاپولر لیڈر کو نہیں دیا گیا. لہٰذا الیکشن ہونے کے 1 سال 9 دن کے بعد ملک ٹوٹ گیا تھا. 1 سال 9 دن کے بعد ملک ٹوٹ گیا تھا. پاپولر لیڈر کو جیل میں ڈالا تھا، پاپولر لیڈر کی سیٹیں زیادہ ہونے کے باوجود اقتدار ڈلیور نہیں کیا تھا. سیم اسی طرح کا منظرنامہ ہے. اللہ نہ کرے ایسا ہو، اللہ نہ کرے پاکستان ٹوٹے، لیکن سبق سیکھنا چاہیے. جو قومیں سبق نہیں سیکھتی تباہ و برباد ہو جاتی ہیں. پاکستان زندہ باد.